من شيء يصيب المؤمن في جسده إلا كفر الله به من الذنوب. فقال أبي بن كعب رضي الله عنه: اللهم إني أسألك أن لا تزال الحمى مسارعة لجسد أبي بن كعب حتى يلقاك، لا تمنعه من صلاة ولا صيام ولا حج ولا عمرة ولا جهاد في سبيلك. فارتكبه الحمى مكانه فلم تزل تفارقه حتى مات، وكان في ذلك يشهد صلاة ويصوم ويحوج ويعتمر ويغزو. وأيضا عند الإمام أحمد بن حنبل رحمة الله عليه وأبي أعلى من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رجل: يا رسول الله، أريت هذه المرأة التي تصيبنا ما لنا بها؟ قال: كفارات. قال له أبي: وإن قلت؟ قال: وإن شوكة فما فوقها؟ قال: فدعا أبي على نفسه ألا يفرقه الوعك حتى يموت، وألا يشغله من حج عن حج ولا عمرة ولا جهاد في سبيل الله ولا صلاة مكتوبة في جماعة، وما مسه إنسان إلا وجد حره حتى مات. كذا في الكنز الطعن والجراحة والجهاد. جراحة النبي صلى الله عليه وسلم. أخرج البخاري عن جندب بن سفيان قال: بينما النبي صلى الله عليه وسلم يمشي إذ أصابه حجر فأثرت فدميت إصبعه، فقال: هل أنت إلا إصبع دميت وفي سبيل الله ما لقيت؟ وقد تقدم في ذكر تحمل النبي الشدائد ولدى من حديث أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم كسرت رباعيته يوم أحد وشج في رأسه، فذكر الحديث. دنیا کو اللہ تعالیٰ نے حالات کا گھر بنایا ہے، یہاں حالات آتے ہیں، اچھے حالات بھی آتے ہیں، تندرستی آتی ہے، مالداری آتی ہے، عزت آتی ہے، اور ناگوار حالات بھی آتے ہیں، بیماری آتی ہے، تنگی آتی ہے وغیرہ، تو یہ حالات کہلاتے ہیں. یہ حالات اللہ کی طرف سے آتے ہیں، آدمی چاہے نہ چاہے، تو ان حالات پر کیا ہوگا؟ تو ظاہر بات ہے کہ اچھے حالات ہیں تو آدمی چاہتا ہے اس کو، تو ہاں، تو اس پر تو وہ شکر گزار ہوگا. لیکن ناگوار حالات ہیں تو صحابہ نے یہ پوچھا ہے کہ ناگوار حالات ہم پر آتے ہیں اس کا کیا ہوگا، ہم نہیں چاہتے. تو اس کا ذکر ہے. ابو سعید کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی بھی چیز ایمان والے کے جسم میں پہنچتی ہے تکلیف دینے والی، تو وہ اس کے گناہوں کا کفارہ بنتی ہے، یعنی اس کے گناہ مٹا دیے جاتے ہیں اس کی وجہ سے. جب عبید بن کعب مشہور صحابی ہے، امت کا بڑا قاری، انہوں نے یہ حدیث سنی کہ آدمی کے جسم میں جو بھی تکلیف آوے وہ تو اس کے گناہوں کو مٹانے کے لیے ہوتی ہے. تو انہوں نے اللہ سے دعا مانگی کہ اللہ، میں آپ سے یہ سوال کرتا ہوں کہ بخار برابر میرے جسم میں رہے، کہ بخار برابر میرے جسم میں رہے، یہاں تک کہ میری آپ سے ملاقات ہو جائے، اور ایسا بخار ہو جو مجھ کو نماز سے بھی نہ روکے، روزے سے بھی نہ روکے، حج سے بھی نہ روکے، عمرے سے نہ روکے، اللہ کے راستے میں جانے سے بھی نہ روکے، لیکن بخار تو رہے. مگر تم لوگ ایسا مت کرنا، سمجھے نہیں؟ ہاں، کیونکہ تمہاری تو نقل ہوگی، ان کی اصل ہے. ہاں، تو کہاں اصل کہاں نقل، نقل دکھانے کے لیے ہوتی ہے. ایک حال ہوتا ہے آدمی پر،
کہ وہ یہ حال کی بات کہ اللہ کے وعدوں کا یقین کو اقرار ہوتا ہے کہ اللہ کے وعدے ہیں کہ بیماری میں سارے گناہ معاف ہو جائیں گے. بیماری منگوا لیں اللہ سے یوں کر, لیکن یہ سب کی بات نہیں ہے, کیونکہ یہ تو بیماری میں سارے ارکان ادا کر رہے ہیں, روزے بھی, نماز بھی, حج بھی, عمرہ بھی, اللہ کے راستے کی جدوجہد بھی. ہاں جب یہ انہوں نے فضیلت سنی کہ مومن کے جسم میں جو بھی تکلیف آتی ہے وہ اس گناہوں کو مٹانے کے لیے ہوتی ہے, تو بھائی ابن کعب نے کہا, اے اللہ میں آپ سے سوال کرتا ہوں کہ بخار برابر میرے جسم کو رہے اور ایسا رہے تو جسم کو پچھاڑنے والا ہو, آدمی لوس ہو جاوے, اور یہ بخار جو ہے اس وقت رہے جب تک میری آپ سے ملاقات ہو, اور بخار ایسا ہو کہ نہ تو نماز سے روکے, نہ روزوں سے روکے, نہ حج سے روکے, نہ عمرے سے, اور نہ اللہ کے راستے میں جدوجہد, یہ دعا مانگی تو وہ قبول ہوئی, تو بخار ان کو چڑھا, تو وہ ختم ہی نہیں ہوا یہاں تک کہ ان کی موت آ گئی. اور ایک روایت میں ہے ابو سعید خدری کی, عرض کیا, یا رسول اللہ آپ یہ بتائیے یہ بیماریاں جو پہنچتی ہیں ہم کو, ہمیں اس میں کیا ملے گا؟ کیوں نہ لوگ تو پوچھتے رہتے ہیں. آپ نے فرمایا تمہاری یہ بیماریاں یہ کفرات ہیں, گناہوں کو مٹانے کے لیے ہیں, یہ ایمان کی برکت ہے کہ ایمان کی برکت سے اس کی تکلیفیں اس کے گناہوں کے مٹنے کا ذریعہ بنتی ہیں, کوئی بھی تکلیف ہو. اس پر عبید بن کعب کی وہ دعا ہے کہ انہوں نے کہا کہ اگر جو وہ تھوڑی ہو تو بھی, آپ نے کہا کانٹا چوبے تو بھی, کہ کانٹا چوبے تو بھی اس کے گناہ معاف ہو جائیں گے. اس پر حضرت عبید نے وہ دعا مانگی تو اس کا اوپر ذکر آیا کہ مجھے بخار رہے, چنانچہ وہ بخار ان کو رہا موت تک, اور یہ بخار ان کو حج عمرہ اللہ کے راستے میں جانا, فرض نمازوں کا بعد نماز ادا کرنا اس سے روکنا نہیں تھا, مگر بخار کی حالت کوئی بھی آدمی اس کو ہاتھ لگا تھا ان کو تو ان کے بدن کی حرارت اور گرمی وہ محسوس کرتا, اور یہ حالت ان کی رہی موت تک. جدو میں میرے سفیان یہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چل رہے تھے, اچانک ایک پتھر آیا جس سے آپ ٹھکرائے, جیسا ہوتا ہے, تو آپ کی ایک انگلی زخمی ہو گئی, اس میں سے خون جانے لگا. تو آپ نے فرمایا حل انت اللہ اس باؤن دمی تھے وفی سب اللہ حفیظ, کچھ نہیں تو ایک انگلی تو ہے اور تو اس کو جو کچھ پہنچا ہے وہ اللہ کے راستے میں پہنچا ہے, انہیں ٹھکرائی ہے. اور پہلے یہ حدیث گزر چکی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سختیاں برداشت کرنے کے بارے میں, حضرت انس نے فرماتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رباعی اور حق کے میدان میں ٹوٹی اور آپ کا سر مبارک زخمی ہو گیا. رباعی ایک دانت ہے, اوپر کے دو دانت ہے, اس کو ثنایا کہتے ہیں, پھر نیچے اسی کے مقابلے میں دو دانت ہیں, وہ ثنایا سفلا, نیچے کے ثنایا اوپر کے ثنایا, سامنے کے دو دو دانت, اس کے دائیں بائیں جو ہے اس کو رباعی کہتے ہیں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک رباعی ٹوٹ گئی تھی دو رباعی میں سے نیچے والے دانت, ایک کافر تھا عتبہ ابن ابی وقاص, سعد ابن وقاص کا بھائی تھا, سعد ابن وقاص تو بہت بڑے آدمی ہیں یہاں اٹھرائی وبشرہ میں سے ہے, اس کا بھائی تھا, وہ بدبخت تھا, وہ تو اس نے کھینچ کر کے آپ کو ایک پتھر مارا میں احد کے میدان میں, تو اس سے آپ کی دہنی طرف کی رباعی ٹوٹ گئی, یعنی سامنے کے نیچے کے دو دانتوں کے جانب ادھر اس وہ رباعی وہ نیچے کی ٹوٹ گئی, اور اس کا اوپر کا سرا نکل گیا, پوری رباعی نہیں ٹوٹی تھی بلکہ اوپر سے کوئی ٹکڑا نکل گیا تھا, یہ ہوا تھا. تو یہ احد کے میدان میں ہوا تھا, اور دوسرا یہ ہوا تھا کہ احد کے میدان میں آپ کا سر زخمی ہو گیا تھا کیونکہ وہ لوگ پتھر مارتے تھے,
عائشہ صدیقہ فرماتی ہے کہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب احد کے میدان کا واقعہ بیان کرتے تو یہ فرماتے کہ احد کا میدان سارے کا سارا یہ تو طلحہ کے حصے میں ہے، اور پھر بیان کرتے تھے ان کا پورا واقعہ، کیونکہ طلحہ پر احد کے میدان میں بہت زیادہ تکلیفیں آئی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت میں ان کا چہرہ زخمی ہو گیا تھا. اور ایک قسم کا ہوتا ہے خوج، جیسے وہ بیٹھتے ہیں گاڑی پر اوپر پہنتے ہیں نا، تو ایسا کڑیوں کا بنا ہوا ہوتا تھا، تو وہ سر پر پہنتے تھے جنگ میں تاکہ تلوار نہ لگے، وہ لوہے کی کڑیاں ہوتی وہ پہنتے تھے. تو پھر وار کیا اس نے تو وہ اس کی کڑیاں ہی سر میں گھس گئی بہت کے میدان، تو وہ اس کا جب حضور کے پاس پہنچے بہت کے میدان میں تو آپ کی رباعی ٹوٹ چکی تھی اور آپ کا چہرہ زخمی ہو گیا تھا، اور وہ کڑیاں اس کی دو کڑیاں وہ آپ کے سر میں گھس گئی تھی. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم طلحہ کو دیکھو، طلحہ کو دیکھو، اس لیے کہ طلحہ گر گئے تھے وہاں اور بہت کمزور ہو گئے تھے. پھر ہم طلحہ کے پاس آئے، ہاں تو وہ گڑھے تھے، ان گڑھوں میں گرے ہوئے تھے اور ان کے بدن پر 70 سے زیادہ زخم تھے، نیزوں کے بھی اور تلواروں کے بھی اور تیروں کے بھی، اور انگلیاں ان کی کٹ چکی تھی. تو ہم نے ان کا کوئی دوا دارو کیا. اسی طرح عبد الرحمن بن عوف کا حال ہے کہ وہ بھی احد کے میدان میں نکلے اور ان کو 21 زخم آئے احد کے میدان میں، اور ان کا پاؤں زخمی ہو گیا. پھر وہ پاؤں زخمی تو زخم تو اچھا ہو گیا، لیکن اس پاؤں کے اندر لنگڑا پن آیا، تو ساری عمر وہ لنگڑے ہی چلتے رہے. اللہ تعالیٰ ان حضرات کو جزائے خیر دے کی قربانیوں کو قبول کر دے. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى، إنك على كل شيء قدير. وصلى الله تعالى سبحان ربك رب العزة عما يصفون.